یہ میں کھڑا ہوں, یہ میں یہ ڈانس کر رہا ہوں. خالہ جی نے بڑی مزہ آئی تھی. یہ خالہ ہے میری, خالہ ہے. کا چاند ہو یا آفتاب ہو, جو بھی ہو تم خدا کی قسم لاجواب ہو. آل دا نیوز سرکولیٹنگ اینڈ اٹس آل بیڈ نیوز دیز ڈیز, اٹس سیڈ نیوز. ہم نے سوچا کہ یو نو اٹس دا بیسٹ ٹائم ٹو کائنڈ آف برنگ دیٹ پازیٹیوٹی بیک. لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ بیٹھ کے اپنی پرانی ویڈنگ, اپنے پیرنٹس کی ویڈنگ ویڈیوز یا اپنے بہن بھائیوں کی یا جس کی بھی فیملی جنریشنس کے اندر وہ دیکھیں, اینڈ دے ول انجوائے اٹ بیکاز اٹس جسٹ میموریز, یو نو, آف پیپل ہو پاسڈ, آف پیپل ان دیئر یوتھ. بہت ہی تیز میک اپ کے تھا اس زمانے میں, بہت آنکھیں میری چال آئی نا. میک اپ انہوں نے کیا تھا آپ کو؟ نسیمہ پھوپھو نے. اچھا. بیوٹیفل, بہت مزہ آیا, بڑا اچھا لگا. پرانی یادیں آ گئیں بھائی ساری.